रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहबाब गिरामी, उम्मीद है कि आप तमाम दोस्तों अहबाब अल्लाह ताला के फजल व करम के साथ खैर आफियत से होंगे। बहुत ही अफसोस के साथ, निहायत ही अफसोस के साथ और बहुत ही अफसुर्दगी के साथ मुझे ये बात आपसे शेयर करनी पड़ रही है कि हमारी सिचुएशन, हम मुसलमानों की और कलमा पढ़ने वाले मुसलमानों की हालत इतनी गंभीर हो चुकी है और सिचुएशन यहां तक आन पहुंचे है कि जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि महवे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। भाईजान, वही हालात हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, वही सिचुएशन हमारे मुआशरे की बन चुकी है। यकीन माने, मैं तो अपने अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि कुछ ना कुछ हमें दीन की पहचान दी है, कुछ ना कुछ हमें इल्म दी है, कुछ ना कुछ समझ दी है। उसकी वजह से अल्लाह ताला तेरा लाख लाख शुक्र है, तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने हमें बचाया और अल्लाह ताला तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने कुछ ना कुछ दीन की समझ दी है। भाईजान, मैं आपको बतलाता हूं कि लोग इस तरह दीन से दूर हो चुके हैं, इस्लाम से दूर हो चुके हैं। यकीन जाने, अभी सुबह ही मुझे एक दोस्त की कॉल आई, तो उन्होंने कहा जी फौत की हो गई है। मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो कहने लगे जी जनाजा भी पढ़ाना। मैंने कहा ठीक है जी, हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि हम जनाजा भी पढ़ाते हैं, नमाज भी पढ़ाते हैं, जुम्मा भी पढ़ाते हैं, हमारी ड्यूटी है, जिम्मेदारी है। तो मुझे कहने लगा जी जनाजे के साथ साथ गुस्ल भी आपने देनी है। मैंने कहा ठीक है, चलो मैं उधर चला गया। अक्सर होता यूं है कि काफी सारी जगहों पर हम गए, तो जब वहां जाते हैं तो सिर्फ हमारी सरपरस्ती होती है, हम वहां की देखभाल करते हैं। वहां कुछ ना कुछ लोग होते हैं जो खुद ब खुद ये उस मैयत को गुस्ल देते हैं। हम कोई कमी पेशी हो जाती है तो वो हम बतलाते रहते हैं, मगर ना कोई आदमी होता है जो बुजुर्ग है, तजर्बाकार हैं, उनको इल्म है, उन्होंने सीखा हुआ है और वो जानते हैं कि किस तरह मैयत को गुस्ल देना है। तो मैं जब वहां गया, मैंने जब जाकर गुस्ल देना शुरू किया तो यकीन जाने अपने अल्लाह को हाजिर नाजिर करके कहता हूं, वहां कोई एक आदमी भी ऐसा नहीं था। जितने भी आदमी मेरे साथ ठहरे थे, मुआविनीन, हेल्पर और जो लोग यानी कि साथ मेरे ठहरे थे, उनमें से कोई एक आदमी भी ऐसा नहीं था जिसको गुस्ल देने का तरीका आता हो। कोई एक आदमी भी जिसको गुस्ल देने का तरीका किसी एक को भी नहीं आता था कि गुस्ल किस तरह देना है, किस तरह वो कफन पहनाना है, किस तरह इसको पाक करना है और किस तरह गुस्ल दिया जाता है, किसी एक को भी इल्म नहीं था। मैं तो बड़ा परेशान हुआ। मैंने कहा देखो, चलो जो बेचारा मरहूम फौत हो गया वो तो फौत हो गया, लेकिन उनके वरासा में से, उनके आल औलाद में से, उनके बेटों में से और उनके भाइयों में से, उनके रिश्तेदारों में से कोई एक तो ऐसा होना चाहिए था ना कि जिसको इस मैयत को गुस्ल देने का तरीका आता हो। भाईजान, हम मुसलमान हैं, हमने कलमा पढ़ा है और हम अपनी मैयत को, अपने मुर्दों को कब्रिस्तान में जाकर दफनाते हैं, तो उसका तरीकाकार सबसे पहले यह है कि उसको गुस्ल दिया जाता है। हमें गुस्ल देने का तरीका नहीं आता। हम कैसे मुसलमान हैं? हमने कलमा पढ़ लिया, हमने बस ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लिया, हमने काफी वाफी और बस शाफी समझा, ये कलमा हमने पढ़ लिया। ना हमें मैयत को गुस्ल देने का तरीका आता है, ना हमें नमाज जनाजा की दुआएं याद है और ना ही हमें और दीन का कोई काम आता है, ना हमें नमाज की दुआएं याद है, ना हमें अजान देने का तरीका आता है, और ना ही हमें कभी कोई और दुआएं, घर में दाखिल होने के लिए जो दुआ है, घर से निकलने के लिए जो दुआ है और टॉयलेट को इस्तेमाल करने की जो दुआ है, टॉयलेट से बाहर निकलने की जो दुआ है, हमें नहीं याद। तिजारत के क्या असूल है, क्या जवाबित है, हमें नहीं याद। बस हमने क्या किया, जो कलमा पढ़ लिया है, हम बस अब दायरा इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं, आगे मौलवी जाने, मौलवियों को काम जाने, बस इतनी हद तक हमने किया हुआ है। आगे जी आपका काम। भाईजान, कहां तक इन मौलवियों के पीछे लगे रहोगे, कहां तक इन मुल्लाओं के पीछे लगे रहोगे, कहां तक ये इनके साथ आप दौड़ते रहोगे, इनके पीछे? खुदा का वास्ता है, अपनी आल औलाद को, अपने बच्चों को, अपने छोटे छोटे मासूम बच्चों को अभी से दीन इस्लाम की तालीमात देना शुरू करें। अभी से उनको सिखलाएं, उनको बतलाएं कि जनाजा किस तरह पढ़ा जाता है, जनाजे की कौन सी दुआ है, मैयत को गुस्ल किस तरह दिया जाता है और मैयत को किस तरह कफन पहनाया जाता है और कौन कौन से काम किए जाते हैं और किस तरह कौन सी दुआ कहां पढ़नी है। भाईजान, ये अपने बच्चों को सिखलाएं, खुदा का वास्ता है सिखलाएं।
یقین مانیں آج آپ اپنے بچوں کو یہ دعائیں سکھلا دیں گے نا، میں اپنے اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں یہ بچے کل بڑے ہو کر آپ کے جنازے میں جو مولوی، جو متوا، جو پڑھا مولوی صاحب، جو ملا جو آپ کے جنازہ پڑھا رہا ہے، اگر اس کی جگہ پر آپ کا بچہ، آپ کا بیٹا، آپ کے بھائی جنازہ پڑھائیں گے، جو اخلاص، جو تڑپ کے ساتھ، جو نیت کے ساتھ، جس ارادے کے ساتھ اور جس سوچ اور مائنڈ کے ساتھ آپ کا اپنا بیٹا جنازہ پڑھا سکتا ہے، رو رو کر آپ کے لیے بخشش کی دعائیں مانگ سکتا ہے، وہ کوئی اور ملا اور مولوی نہیں مانگ سکتا۔ خدا کا واسطہ ہے آج سے تہیہ کر لیں کہ اپنے بچوں کو ہم نے دین کا علم دینا ہے، اپنے بچوں کو ہم نے دعائیں یاد کروانی ہے، اپنے بچوں کو ہم نے شریعت کے بارے میں بتلانا ہے۔ سب کچھ دے دیا ہم نے، جائیدادیں دی، زمینیں دی، پیسہ دیا، ڈالرز دیے، ریال دیے، روپے دیے، سب کچھ دیا، نہیں دیا تو صرف ان کو شریعت کا علم نہیں دیا، نہیں دیا تو ان کو دین کے بارے میں نہیں بتلایا۔ کون سی چیز ہے جو آپ نے نہیں دیا اپنے بچوں کو؟ اپنے بچوں کو موبائل تک آپ نے لے کر دے دیا، اپنے بچوں کو آپ نے کمرے اور گھر اور ہاؤس بنا کر دے دیا، آپ نے اپنے بچوں کو فارم بنا کر دے دیے، آپ نے اپنے بچوں کو زمینیں بنا کر دے دی، آپ نے اپنے بچوں کو ریال دیے، ڈالرز دیے، پیسے دیے، سب کچھ دیا، گاڑی بنگلہ کی نوبت تک آپ نے دے دیا، نہیں دیا تو صرف دین نہیں دیا۔ یہ ان کے ساتھ تو زیادتی ہے ہی ہے، آپ اپنے ساتھ اصل زیادتی کر رہے ہو، آپ اپنے ساتھ یہ ظلم کر رہے ہو۔ کل جب آپ فوت ہو جاؤ گے تو آپ کے اوپر کھڑے ہو کر آپ کے بیٹے کو جنازہ کی پڑھنے والی دعا جو ہے، جنازے پر جو پڑھی جانے والی دعا ہے، وہ آپ کے بیٹے کو یاد نہیں ہوگی، تو بتلاؤ کیا کرو گے؟ ملا مولوی تو ویسے بھی مانگتے رہتے ہیں، انہوں نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے اور بھی جنازے پڑھائے ہوتے ہیں، ہزاروں کے، سینکڑوں کی تعداد میں، آپ بھی ان میں سے ایک ہو جائیں گے۔ پہلے 100 پڑھائے ہیں تو اب 101 ہو جائے گا۔ مولوی نے تو صرف فارمیلٹی پوری کرنی ہے نا، مولوی نے تو ٹمپریری طور پر آ کر بس اپنا کام پورا کر دینا ہے، وہ کوئی اخلاص کے ساتھ، وہ دلی تڑپ کے ساتھ، وہ مخلص ہو کر، وہ خالص ہو کر آپ کے لیے کبھی دعا نہیں مانگ سکتا۔ جتنا خالص ہو کر آپ کا بچہ، اپنا آپ کا بیٹا، آپ کا بھتیجا، آپ کے بھائی، آپ کے رشتہ دار جتنے مخلص ہو کر آپ کے میت پر کھڑے ہو کر جب دعائیں مانگیں گے تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوگا، اس کا رزلٹ ہی کچھ اور ہوگا۔ نہیں سوچا ہم نے، بس دین سے اتنا ہم دور ہوتے جا رہے ہیں، دن بدن ہمیں دین سے اتنی دور کیا جا رہا ہے کہ ہمیں کوئی پرواہ نہیں۔ ہم نے نماز چھوڑ دی، کوئی پرواہ نہیں، ہم نے قرآن چھوڑ دیا، کوئی پرواہ نہیں، ہم نے نمازیں چھوڑ دی، کوئی پرواہ نہیں، ہمیں دین کے بارے میں کوئی پتہ نہیں، ہم کوئی پرواہ نہیں، ہمیں قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا، کوئی پرواہ نہیں، ہمارے سب ان پڑھ ہیں۔ بھائی جی تسی پی ایچ ڈی سکالرز ہو، آپ ایم فل ہولڈر ہو، آپ نے پی ایس سی ہوئی ہے، آپ نے بی ایس سی کی ہوئی ہے، آپ کے پاس تو طرح طرح کی ڈگریاں موجود ہیں، تو آپ کے پاس میتھ ہے، آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے، اور آپ کے پاس بایولوجی ہے، آپ کے پاس فزکس ہے، کیمسٹری ہے، سب سبجیکٹ آپ نے پڑھے ہوئے ہیں۔ اگر نہیں پڑھنا آتا تو آپ کو صرف قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا، اگر نہیں آتا تو آپ کو صرف نماز کی دعائیں پڑھنے نہیں آتی، اگر نہیں آتا تو آپ کو صرف جو جگہوں کی مختلف دعائیں ہیں، جو مختلف وہ بھی آپ کی اپنی حفاظت کے لیے۔ شیطان آپ کا دشمن ہے، شیطان آپ کا دشمن ہے، شیطان آپ کا ایک دشمن ہوتا ہے ظاہری طور پر، ایک دشمن ہوتا ہے پوشیدہ طور پر۔ ظاہری دشمن کا تو مقابلہ ہم کر سکتے ہیں، مگر پوشیدہ جو دشمن ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جو پوشیدہ دشمن ہے نا، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے نبی کریم نے دعائیں بتلائی۔ لوگ سمجھتے ہیں جی ہمیں کیا ضرورت ہے دعائیں یاد کرنے کی، ہمیں کیا ضرورت ہے جی فلانے کلمات کو یاد کرنے کی۔ بھائی جان، آپ کے جو باطنی دشمن ہے نا شیطان، اس کے لیے یہ نبی کریم کی بتلائی ہوئی اور سکھلائی ہوئی جو دعائیں ہیں نا، یہ اس باطنی دشمن کے لیے، اس شیطان کے لیے یہ ایٹم بم ہیں، ایٹم بم کی طرح یہ کام کرتے ہیں۔ یہ جو دعا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے، یعنی ٹوائلٹ کو استعمال کرنے کے لیے دعا ہے، اور کھانا کھانے کے وقت کی دعا ہے، گھر میں داخل ہونے کے لیے دعا ہے، اور مارکیٹ میں داخل ہونے کے لیے جو دعا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دکان کو کھولنے کے لیے جو دعا ہے، یہ تمام کے تمام نبی کریم نے دعائیں بتلا دی ہیں، ہم نہیں توجہ کرتے۔
تو ابھی میری یہ گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دین کا علم دیں، ان کو دعائیں یاد کروائیں اور اپنے بچوں کو اس انداز سے تیار کریں جب آپ فوت ہو جائیں تو آپ کی میت پہ کھڑے ہو کر آپ کا اپنا بیٹا، آپ کا اپنا بھائی، آپ کے اپنے بھتیجے، آپ کے اپنے رشتہ دار کھڑے ہو کر جنازہ پڑھائیں، تو اس میں اخلاص، اس میں تڑپ، اس میں جو جستجو لگن ہوگی نا دعا مانگنے کی، تو وہ کسی اور مولوی سے امید نہ کرو، وہ کسی اور بندے سے امید نہ کرو۔ تو یہ مہربانی کرو، آپ یہ کام لازمی کرو۔ بہت شکریہ، انشاءاللہ سانسوں نے ساتھ دیا، تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملتے ہیں۔